जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इलेक्शन 2024 जो कि समझा जा रहा था मुझ समेत कि ये सिलेक्शन 2024 होगी, नहीं हुई। सिलेक्शन 2024 आसान लफ्जों में कहूं, सिलेक्शन 2024 को अवाम ने इलेक्शन 2024 में बदल दिया। गो के अब एक दूसरी कोशिश हो रही है नवाज शरीफ साहब को सिलेक्ट करने की, इलेक्ट करने की नहीं, इलेक्शन में वो हार चुके हैं, सिलेक्ट करने की। फिर से पहुंचे हुए बुजुर्ग, हमारे जहांदीदा बुजुर्ग, डीलों ढीलों वाले बुजुर्ग और ओहदे के लालच देने वाले बुजुर्ग और मंडियां लगाने वाले बुजुर्ग और भाव और रेट लगाने वाले बुजुर्ग फिर से इकट्ठे हुए हैं। 2 मुलाकातें हो चुकी हैं। खैर से मोहसिन नकवी निगरान वजीर आला कहते हुए मुझे तो बड़ा शर्म आती है। निगरान वजीर आला मोहसिन नकवी के डेरे पर मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी वाले इकट्ठे हुए, भुट्टो और जिया इकट्ठे हुए, एक दूसरे से गिले किए, हल्की हल्की फ्रेंडली फायरिंग की और कहा कि आपने इलेक्शन कैंपेन में हमारे खिलाफ बोले। उधर से जरदारी साहब कहने लगे कि आप भी तो हमारे खिलाफ बोलते थे। और ये वो लोग हैं जो एक दूसरे को गद्दार कह चुके हैं, ये वो लोग हैं जो एक दूसरे के पेट चीरने के दावे कर चुके हैं, सड़कों पर घसीटने के दावे कर चुके हैं, ये वो लोग हैं जो एक दूसरे को सिक्योरिटी रिस्क करार दे चुके हैं। नवाज शरीफ साहब ने कहा था कि बेनजीर भुट्टो अंग्रेजों के कुत्ते नहलाने वाले, बेनजीर भुट्टो और फारूक लगारी अंग्रेजों के कुत्ते नहलाने वाले बददियानत हैं। और आसिफ जरदारी ने नवाज शरीफ साहब के बारे में कहा था कि तुम दरिंदे हो, नासूर हो, धरती पर बोझ हो, ग्रेटर पंजाब बनाने वाले मुजीबर रहमान हो। लेकिन जब भी मुश्किल वक्त आता है ये इकट्ठे हो जाते हैं। और कई बार इनको इकट्ठा किया इमरान खान ने। इनको इमरान खान का शुक्रिया अदा करना चाहिए कि इमरान खान ने भुट्टो और जिया उल हक की सुलह करा दी और बार बार सुलह करी। ये डीलों और ढीलों के बादशाह, ये पाकिस्तानी सियासत में पैसे और चमक के फार्मूला चैंपियन फिर से इकट्ठे हो रहे हैं, क्योंकि इस बार फिर एक मरतबा इमरान खान और इमरान खान के वर्करों ने, कारकुनों ने, तहरीक इंसाफ ने इनको वो शिकस्त दी है जो इनके वहम गुमान में भी नहीं है। अगर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब में थोड़ी सी भी जमहूरियत होती, थोड़ी सी भी इखलाकियात, असूल, मंतक का पास रखते वो और थोड़ी सी भी वो वोट की इज्जत का ख्याल रखते, तो वो विक्ट्री स्पीच जिस दिन वो करने आए थे 65 सीटों पर, अब गो के सीटें 75 हो गई हैं, लेकिन 65 सीटों पर जो वो अपने पार्टी कारकुनों में मॉडल टाउन आए थे, तो उस वक्त वो कहते कि मैं हार गया हूँ और मुझे अवाम ने रिजेक्ट कर दिया है, लिहाजा मैं आज से इस्तीफा देता हूँ पार्टी के ओहदे से भी। अब मैं अगले अपने लोगों को कहूँगा कि वो पार्टी आकर संभालें। 4 साल, 4.5 साल वो लंदन में रहे। इनकी औलादें, जदादें, पोशाकें, खुराकें, डॉक्टर, इलाज सब लंदन में हैं, लेकिन लंदन से सीखा कुछ नहीं। सूरत हाल बड़ी दिलचस्प है जी। सबसे पहले तो ये बताता चलूं कि सियासी तजिया निगार कह रहे हैं, गैर जानबदार सियासी तजिया निगार के इस इलेक्शन में धांधली के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए गए। 50 के करीब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स में पहुंच चुके हैं और अदालतों में पहुंच चुके हैं और सबूतों के साथ पहुंच चुके हैं कि हम जीते हुए थे, हमें हरा दिया गया। और सियासी तजिया निगार कह रहे हैं, लाहौर के सियासी तजिया निगार कह रहे हैं कि अगर फेयर इलेक्शन होते तो रिहाना डार ख्वाजा आसिफ को हरा चुकी थी। कैसरा इलाई और परवेज इलाई दोनों सीटों पर चौधरी सालिक को हरा चुके थे। यास्मीन राशिद नवाज शरीफ को हरा चुकी थी। जी हाँ, यास्मीन राशिद नवाज शरीफ को हरा चुकी थी। सलमान अकरम राजा ऑन चौधरी को हरा चुके थे। आलिया हमजा शहबाज को हरा चुकी थी और लाहौर की 9 मजीद नशिस्तें मिल जाती तहरीक इंसाफ को अगर फेयर इलेक्शन होते तो। और MQM का मैं जिक्र भी नहीं करना चाहता, वहां गो के जमात इस्लामी वाले सबूतों के साथ जा रहे अदालतों में। और MQM एक वक्त आया कि MQM जीतने लगी और फिर जीतती चली गई। वो MQM जो जिनके 6-6 हज़ार वोट थे वो 70-70 हज़ार वोटों पर जा पहुंचे। 50 सीटें ऐसी हैं कि जो बकौल सियासी तजिया निगारों की और तहरीक इंसाफ के कि वो जीत चुके थे 50 सीटें
اور پھر ہروا دی گئی۔ میں نے پہلے بھی کہا ہے آپ کو کہ اسلام آباد کی تینوں سیٹیں ہارنا انہونی بات ہے۔ گجرات ہارنا تحریک انصاف کا انہونی بات ہے۔ جیلم ہاری ہوئی مسلم لیگ جیت گئی، اور سیالکوٹ ہاری ہوئی مسلم لیگ جیت گئی، اور سیالکوٹ ہاری ہوئی مسلم لیگ جیت گئی، لاہور ہاری ہوئی مسلم لیگ جیت گئی۔ عمران خان کا رد عمل آیا ہے جی اس پہ، ان الیکشنز پہ انہوں نے اللہ کا شکر ادا کیا ہے، اور بیرسٹر گور بتاتے ہیں کہ عمران خان تمام سیاسی صورتحال سے آگاہ تھے، کیونکہ آپ کو میں پہلے ہی بتا چکا ہوں کہ عمران خان کو ایک تو 11 ٹی وی چینلز جو ہیں ان کی سہولت ہے، جن میں ایک پی ٹی وی اور باقی 10 انٹرٹینمنٹ چینل، اور پھر ساتھ ساتھ ایک انگریزی اخبار بھی ہے۔ عمران خان نے شکر اللہ کا ادا کیا ہے اس جیت پر، اس فتح پر، اور عمران خان نے کہا ہے کہ اس جیت کو غلامی نامنظور کے نام سے ہم منسوب کرتے ہیں، کارکنوں کا شکریہ، اور بلا شبہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں کو مبارکباد دینی چاہیے کہ جنہوں نے پچھلے 2 سال کے مشکل ترین حالات کے باوجود، یعنی کپتان ان کا جیل میں تھا، ٹیم اے بھی ان کے ساتھ نہیں تھی، بی بھی نہیں تھی، سی بھی نہیں تھی، بلکہ سی، اگر سی چلو کہہ لیں، سی ٹیم، کپتان جیل میں، لیول پلینگ فیلڈ تھی نہیں، بلہ چھن چکا تھا۔ شکریہ فائز عیسیٰ قاضی بینچ کا کہ بلہ چھن چکا تھا، اور اس کے باوجود پاکستان تحریک انصاف بقول بیرسٹر گور کے ایک وقت تھا کہ ہم 170 سیٹوں پر قومی اسمبلی کی 170 سیٹوں پر لیڈ کر رہے تھے، اور پھر یہ گھومتی گھماتی 100 پر آ گئی۔ مسلم لیگ نون والے حیران و پریشان ہیں کہ ہو کیا گیا ہے۔ وہ نواز شریف صاحب کی ریلیفوں بھری واپسی، گارنٹی بھری واپسی اور رسک فری واپسی، وہ نواز شریف کی پروٹوکول بھری واپسی، وہ نواز شریف صاحب کی میراتھن واپسی کے پورے میڈیا میں ان جشن تھا کہ جس دن نواز شریف واپس آ رہے ہیں، اور وہ ان کے وفاقی حکومت، صوبائی حکومت، انتظامیہ اور پولیس کے سلوٹ، وہ عدالتوں کا ریلیف پہ ریلیف، تاحیات نااہلی ختم کرنا، اور پھر اتنے اشتہارات اور اتنی یک طرفہ کمپین چلائی گئی کہ جیسے میاں محمد نواز شریف صاحب کو ایک طرح سے وزیر اعظم سمجھ لیا گیا تھا، لیکن 8 فروری آئے اور سب کچھ بہہ گیا۔ اب پھر سے بھٹو اور ضیاء اکٹھے ہو رہے ہیں، ایک بار پھر پی ڈی ایم جس کا ہم 16 مہینے کا تلخ تجربہ، بھیانک تجربہ، ڈراؤنا تجربہ بھگت چکے ہیں، وہ پی ڈی ایم پھر سے بننی جا رہی ہے۔ ہاں ایک ہے کہ زرداری صاحب اپنی گیم میں لگے ہوئے ہیں، وہ آزاد امیدوار خریدنے لگے ہیں، گو کہ اس بار تحریک انصاف اور عمران خان کے ووٹ لے کر جیتنے والے جو آزاد امیدوار ہیں، وہ جب کہیں جائیں گے تو ان کا حلقوں میں جانا مشکل ہو جائے گا، لیکن پھر بھی یہ منڈی ہے، یہاں انسان نما جانور بکتے ہیں، عہدے پر، لالچ پر، خوف پر، ڈر پر، اور بکیں گے۔ وہ کہ بیرسٹر گور کہہ رہے ہیں، عمران خان کہہ رہے ہیں، تحریک انصاف والے کہہ رہے ہیں کہ کہیں نہیں جائیں گے، لیکن میری اطلاع ہے کہ 20 سے 25 لوگ ایک اڑان بھرنے کو تیار ہیں۔ صورتحال بڑی ہی دلچسپ ہے، اور اس دلچسپ صورتحال کو عالمی میڈیا ایک عجیب و غریب کہہ رہا ہے کہ یہ عجیب و غریب انتخابات ہیں، مینڈیٹ چوری کیا گیا ہے، عالمی میڈیا کہہ رہا ہے، اور بہت سارے سوالات اور تحفظات اٹھا رہا ہے۔ تحریک انصاف کی کور کمیٹی کا اجلاس بھی ہو چکا ہے، صورتحال کا جائزہ لیا گیا، حکومت سازی پر غور کیا جا رہا ہے، گو کہ جو حالات ہیں، اور جس 9 مئی جو ہو چکا ہے، اس کے بعد مجھے نہیں لگتا کہ تحریک انصاف اکیلی، ویسے بھی حکومت بنانے کی پوزیشن میں نہیں، اگر سارے کے سارے کہیں بھی نہ جائیں پھر بھی اکیلی حکومت نہیں بنا سکتی، اور پیپلز پارٹی یا مسلم لیگ نون ان کے ساتھ ملے گی نہیں، ایم کیو ایم ان کے ساتھ آئے گی نہیں، لہٰذا مرکز میں مضبوط اپوزیشن ہوگی عمران خان کے ممبران کی، تحریک انصاف کی۔ کے پی میں کوئی مقابلہ ہی نہیں، ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ کے پی میں کوئی اس قابل ہی نہیں ہے کہ چیلنج کر سکے۔ کے پی میں خیبر پختونخوا نے اپنی تاریخ میں سب سے بڑا مینڈیٹ دیا ہے تحریک انصاف اور عمران خان کو، تو کے پی میں عمران خان کی حکومت بنے گی۔ پنجاب میں مسلم لیگ نون، حالانکہ 2-3 سیٹوں کا فرق ہے، لیکن پنجاب میں وہ مینج کر جائیں گے ایسا لگ رہا ہے، کیونکہ یہ پہنچے ہوئے بزرگ ہیں، پنجاب اپنے ہاتھ سے گنوائیں گے نہیں، پنجاب میں مینج کر جائیں گے، پنجاب میں ان کی حکومت ہوگی، سندھ میں
پیپلز پارٹی کی ہوگی، بلوچستان میں مخلوط ہوگی اور مرکز کا جوڑ پڑا ہوا ہے۔ اور تحریک انصاف نے یہ بھی مطالبہ کیا کہ عمران خان کو فوری طور پہ رہا کیا جائے، ہم سے سیاسی ڈائلاگ کیا جائے، ہم سے جو غلطیاں ہوئی ہیں ان کو درگزر کریں، اور جو ہمارے ساتھ ہوا ہے ہم ان کو درگزر کرنے کو تیار ہیں، لیکن اب آگے بڑھیں۔ اور یہ بتاتا چلوں کہ نواز شریف اور آصف علی زرداری کی ملاقات ہونے جا رہی ہے، اس سے پہلے والی گلے شکووں والی ملاقات ہو چکی اور ہونے جا رہی ہے، اور یہ ملیں گے، اس کے علاوہ چارہ ہی کوئی نہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے ان کے سامنے عمران خان ہے، جس کے جو جیل میں ہے، سلاخوں کو پیچھے ہے، جس کے پاس سی ٹیم ہے، جس کے پاس سیاسی سپیس بھی نہیں ہے، جس کے پاس بلہ بھی نہیں ہے، مگر اس کے باوجود چونکہ یہ مقبولیت لیس ہیں، اخلاقی برتری لیس ہیں، پرفارمنس لیس ہیں، لہٰذا ان کو عمران خان ان کے اعصاب پر سوار ہے اور یہ اکٹھے ہوں گے پھر سے۔ اور میں دعا کرتا ہوں کہ یہ اکٹھے ہوں مگر اس طرح نہ ہوں جس طرح پی ڈی ایم میں ہوا، 90 وزیر، ریکارڈ مہنگائی، ریکارڈ بے روزگاری، ریکارڈ غربت اور ملک اور قوم کا سوا ستیاناش۔ سنا جا رہا ہے کہ نواز شریف وزیر اعظم نہیں بنیں گے، لیکن کچھ بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ یہ اقتدار ان کا اوڑھنا بچھونا ہے، کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ اور یہ بھی بتاتا چلوں کہ جو پاکستان تحریک انصاف کے لوگ عدالتوں میں گئے ہیں، ان کے پاس اتنے ثبوت ہیں کہ سارے کہہ رہے ہیں کہ 51 سیٹیں، اور اگر ان کو ایک محفوظ ان کا تجزیہ کیا جائے تو 40 سیٹیں ایسی ہیں کہ جن میں دوبارہ یہ تحریک انصاف کو مل جائیں گی۔ تحریک انصاف کے پلان اے اور پلان بی بھی بنایا ہے۔ پلان اے یہ ہے کہ کسی چھوٹی جماعت سے اتحاد کیا جائے اور اس جماعت کے سمبل سے یا اس جماعت کے کور سے اگلی سیاست شروع کی جائے۔ پلان بی یہ ہے کہ کوئی ایک گروپ بنا لیا جائے، جیسے عمران لورز، تحریک انصاف گروپ یا عمران خان گروپ، اور اس گروپ بنانے کے بعد یہ تاکہ آزاد لوگ نہ جا سکیں کہیں اور۔ 10 دن ہیں ابھی جو نوٹیفیکیشن ہونے ہیں، اس کے بعد 3 دن ہیں جس میں انہوں نے یہ سارا کام کرنا ہے۔ آزاد لوگوں نے کسی نہ کسی جگہ شمولیت اختیار کرنی ہے۔ اور یہ بھی بتاتا چلوں کہ آزاد جو جانے والے ہیں وہ 20 اور 25 ہیں، اور یہ تعداد اضافہ بھی ہو سکتا ہے، کم بھی ہو سکتی ہے، کیونکہ ابھی بہت سارا کام ہونا ہے، جو بہت سارا کام ہو رہا ہے۔ پیپلز پارٹی کی جو خریدنے والی ٹیمیں ہیں وہ میدان میں ہیں، مسلم لیگ نون کے جو جوڑ توڑ والی ٹیمیں ہیں وہ میدان میں ہیں، اور آزاد لوگوں سے رابطے میں ہیں۔ منڈی لگے گی اور پیسے چلیں گے، عہدوں کا لالچ چلے گا، اور کوشش کی جا رہی ہے وہ کہ زرداری صاحب کا اپنا پلان ہے۔ زرداری صاحب کی خواہش ہے کہ سب سے پہلے تو میری جماعت نمبر 2 پہ آ جائے۔ میں نے آپ کو ایک مرتبہ کہا تھا نا کہ نواز شریف اکیلے دوڑ کر نمبر 2 پر آئیں گے، اور وہ اکیلے دوڑ کر پورا ان کے لیے میدان تھا نمبر 2 پہ ہیں، پہلے نمبر پہ تحریک انصاف ہے۔ تو زرداری صاحب کی کوشش ہے کہ نواز شریف صاحب کی یعنی مسلم لیگ نون کی سیٹوں سے زیادہ سیٹیں کی جائیں اور پھر پی ایم بلاول کو بنایا جائے۔ لیکن ہاؤس آف شریف وزارت عظمیٰ اور وزیر اعلیٰ پنجاب اپنے پاس رکھنا چاہتی ہے۔ بارگیننگ بڑی چیزیں ہوں گی۔ صدر کا عہدہ پیپلز پارٹی کو دیا جائے، مسلم لیگ نون سوچ رہی ہے۔ چیئرمین سینٹ، اسپیکر قومی اسمبلی پیپلز پارٹی کو دیے جائیں، اور وزارت عظمیٰ اور پنجاب کا وزیر اعلیٰ اپنے پاس رکھا جائے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بتاتا چلوں کہ جو انتخابات اس مرتبہ ہوئے ہیں ان کا جو ہے کہ رجسٹرڈ ووٹرز ہیں ان کو چھوڑیں۔ ووٹ جو ڈالے گئے ہیں قومی اسمبلی میں اس بار، رجسٹرڈ ووٹ تو تھے آپ کو پتہ ہے 12,78,64,635، لیکن جو قومی اسمبلی میں ووٹ ڈالے گئے اس مرتبہ وہ 5,73,87,218 تھے، اور ٹرن آؤٹ رہا 44.88، اور پی ٹی آئی اور آزاد لوگوں نے ووٹ حاصل کیے 1,88,85,895، 32.91 یعنی 33% ووٹ ملے تحریک انصاف کو۔ پاکستان مسلم لیگ 1,37,62,462، 29% ووٹ ملے مسلم لیگ نون کو، 24% ووٹ مسلم لیگ نون کو، 33% پاکستان تحریک انصاف کو، اور 24%
मुस्लिम लीग नून को, और पीपल्स पार्टी ने 81,69,392 14% वोट हासिल किए पीपल्स पार्टी ने। और इसी तरह पंजाब जो वोट डाले गए वो 3,62,49,769, टर्न आउट रहा 49.5%। पाकिस्तान तरीके इंसाफ ने यहां भी मुस्लिम लीग नून को पीछे छोड़ा, 1,36,72,776 वोट हासिल किए और 38.5% वोट हासिल किए। मुस्लिम लीग नून 1,23,26,199 मतलब 34%। जो कौमी असम्बली 33% पाकिस्तान तरीके इंसाफ, 24% मुस्लिम लीग नून। पंजाब असम्बली 37.5% पाकिस्तान तरीके इंसाफ और 34% मुस्लिम लीग नून। केपी में मुकाबले ही कोई नहीं, जो वोट डाले गए वो 81,59,968 और पीटीआई ने 37,81,00,000 में लिए, 37,25,528 मतलब 46.5% टर्न आउट पीटीआई का। और मुस्लिम लीग नून यहाँ 7,08,00,000 वोट ले पाई, 9%। और जेयूआई 13,13,00,000 वोट ले पाई और 16%। तो मुबारकबाद है आवाम को, मुबारकबाद है जीतने वालों को, मुबारकबाद इलेक्शन डे, सिर्फ इलेक्शन डे जो पुरअमन हुआ उस पर जो इलेक्शन अमला था जिसमें पुलिस थी, रेंजर थी, फौज थी। और मुबारकबाद तरीके इंसाफ वालों को कि जिन्होंने इतने मुश्किल हालात में पर्चे, मुकदमे, हथकड़ियाँ, जेलें, हवालातें, चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल, इंसानी हकूक पामाल, उम्मीदवार गिरफ्तार होते रहे, तजवीज़ कुनिंदे, तईद कुनिंदे गिरफ्तार होते रहे, कागजात नामजदगी छीने जाते रहे, फाड़े जाते रहे, कागजात नामजदगी मुस्तरद हुए। और इसके अलावा जो वोटर्स थे वो पकड़े गए और मुस्लिम लीग नून के लोग थानों में इजलास करते रह गए। अब आपने हर उम्मीदवार बताता था पुलिस को कि इस हल्के से गिरफ्तार कर लो, कर लिया जाता था। और इस वक्त मैं कह रहा हूँ कि लेकिन इन तमाम हालात के बावजूद पाकिस्तान तरीके इंसाफ ने, और बल्ला नहीं है, इंतखाबी निशान नहीं है, 75 साल तारीख में कोई ऐसा इलेक्शन नहीं गुजरा जिसमें किसी सियासी जमात के पास उसका इंतखाबी निशान ना हो। ये तो हुआ कि नवाज शरीफ मरियम जेल में थे, इस मरतबा इमरान खान बुशरा भी जेल में थे। ये भी हुआ कि उसमें 5% जो उनके लोग इधर से उधर गए, इस मरतबा ज़्यादा गए। लेकिन बाकी जो कुछ हुआ वो कभी किसी जमात के साथ नहीं हुआ। और तरीके इंसाफ ने इन तमाम बातों के बावजूद सारों को इंतखाबी मैदान में शिकस्त दी और सारों को नॉकआउट कर दिया। और मैंने कहा ना कि अगर कोई थोड़ी सी भी जमहूरियत इस मुल्क में होती तो नवाज शरीफ इस वक्त सियासत से किनारा कश हो चुके होते, शहबाज शरीफ सियासत छोड़ चुके होते, आसिफ जरदारी अलहदा हो चुके होते कि हम हार गए हैं। और अकेले थे हम बैकग्राउंड में, फिर भी हार गए हैं। और ये भी बताता चलूँ कि रेट लग रहे हैं, भाव लग रहे हैं, राब्ते हो रहे हैं। और ये कि एक वक्त था जब गुलाम खरीदे जाते थे, आज वो वक्त है जब गुलाम आज़ाद खरीद रहे हैं। और इतना बदतरीन वक्त है इस मुल्क पर, एक मरतबा फिर जमहूरियत नीलाम हो रही है, एक मरतबा फिर वोट की इज्जत नीलाम हो रही है। और ये भी बताता चलूँ कि मैंने पहले भी कहा है कि 50 लोग जो अदालतों में सबूतों के साथ गए हैं, अगर इंसाफ हुआ तो कम अज़ कम 40 तरीके इंसाफ के लोग और जीत जाएंगे। और रेहाना डार तो कुरान पर हाथ रख के कह रही हैं कि मैं जीती हुई थी, मुझे हरा दिया गया। और जेलम जीता हुआ तरीके इंसाफ हार गई, लाहौर 80% जीता हुआ हार गई, इस्लामाबाद 80% जीता हुआ तरीके इंसाफ हार गई। और इसी तरह बहुत सारे ऐसे रिजल्ट्स हैं जो जीते हुए थे, जीत रहे थे, अचानक हार गए। लेकिन ये हारे हुए अब अदालतों में जा रहे हैं और इनको उम्मीद है कि वो जीत जाएंगे। लेकिन अगर इन हारे हुओं को इलादा भी रखें तो फिर भी तरीके इंसाफ ने सबको हरा दिया। और सबसे बड़ी बात, भुट्टो और ज़िया की एक बार फिर सुलह करा दी। पाकिस्तान जिंदाबाद।